ہم لوگ کا ایک ہی مانگ ہے جو پیرا شکشک بہت دنوں سے دھرنا پردرشن کر رہے ہیں اور استھاپنا دیوس پر اس پر لاٹھی تنخواہ سے پیچھا گیا درخت کو مارا گیا ہے تو لگتا ہے کہیں پر سنویدنشیل سرکار ہے نہیں. ابھی حال میں پیرا شکشک دھرنا میں نومبر میں بیٹھا ہوا ہے, 11 یا 12 پیرا شکشک کا موت ہو گیا. ایک کمیٹی بنی مکھیہ سچیو کی ادھیکشتا میں, یہ کمیٹی نے رپورٹ لایا ہے دوسرے راج سے, چھتیس گڑھ, بہار, پشچم بنگال, اتر پردیش سے لایا, اور انہوں نے اس بات کو سارونک روپ سے نہیں کر رہی ہے. اور سپریم کورٹ نے یہ بات پہ اعلان کر چکا ہے کہ سمان کام کے لیے سمان ویتن دے گا, اور آج مہامہم راجپال جی کو ہم لوگ نے خارج دیے ہیں, اور انہوں نے اس بات کا بھی بہت حد تک انہوں نے بھی گمبھیر لگا کہ دیکھ رہی تھی, ہم لوگ بول رہے تھے جو اس بات کو ہم سرکار کے پاس رکھیں.